کہا جاتا ہے کہ ایک دور دراز کے گاؤں میں ایک چھوٹی سی لیکن خوشحال سلطنت ہوا کرتی تھی۔ یہ سلطنت لیمو نگر کہلاتی تھی کیونکہ وہاں ہر طرف خوشبودار اور زرد لیمو کے باغ تھے۔ ان باغات کا حسن ایسا تھا کہ دور دور سے لوگ یہاں کا رس چکھنے آتے۔ اس سلطنت کی ملکہ شہزادی زرری کے نام سے مشہور تھی، جس کا حسن لیمو کے رنگ کی طرح چمکدار تھا اور مزاج لیمو کے رس کی طرح تر و تازہ۔ شہزادی زرری نہ صرف خوبصورت تھی بلکہ ذہین اور نیک دل بھی تھی۔ وہ ہمیشہ اپنے لوگوں کی خوشیوں اور دکھوں کا خیال رکھتی تھی، لیکن اس کی خوبصورتی کا ایک راز تھا جسے وہ کسی کو نہیں بتاتی تھی۔ یہ راز لیمو کے باغ میں چھپے ایک جادوئی درخت سے جڑا ہوا تھا۔ یہ جادوئی درخت ایک قدیم کہانی کے مطابق اس وقت آگا تھا جب سلطنت کے بانی نے ایک دیوتا کو لیمو کا خالص رس پیش کیا تھا۔ اس کے بدلے دیوتا نے سلطنت کو خوشحالی اور شہزادی کو ہمیشہ کے لیے جوانی اور خوبصورتی کی دعا دی تھی، مگر شرط یہ تھی کہ شہزادی کو ہر پورے چاند کی رات اس درخت کی حفاظت کرنی ہوگی اور اس کے نیچے سے جادوئی قطرے جمع کرنے ہوں گے۔ شہزادی کی خوبصورتی اور سلطنت کی خوشحالی کا چرچا دور دور تک پہنچ چکا تھا۔ ایک روز پڑوسی سلطنت کے ایک ظالم بادشاہ شاہ غرور کو پتہ چلا کہ لیمو نگر کی خوشحالی کی وجہ ایک جادوئی درخت ہے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اس درخت پر قبضہ کر لے گا اور خود ہمیشہ کے لیے جوان رہے گا۔ ایک پورے چاند کی رات جب شہزادی زرری جادوئی درخت کے نیچے بیٹھی اس کے قطرے جمع کر رہی تھی، شاہ غرور اپنی فوج کے ساتھ وہاں پہنچا۔ لیکن جیسے ہی وہ درخت کے قریب آیا، درخت نے اپنی شاخیں حرکت میں لائیں اور شاہ غرور کی فوج کو پیچھے دھکیل دیا۔ یہ درخت صرف شہزادی کی نیکی اور محبت کی وجہ سے اپنی طاقت برقرار رکھتا تھا۔ شہزادی نے شاہ غرور کو سمجھانے کی کوشش کی کہ طاقت چھیننے سے نہیں بلکہ بانٹنے سے بڑھتی ہے، لیکن وہ باز نہ آیا۔ آخر کار شہزادی نے درخت کی مدد سے اپنی سلطنت کے لوگوں کو بلایا اور سب نے مل کر اس رات کے بعد شہزادی زرری نے فیصلہ کیا کہ وہ لیمو کی جادوئی طاقت کو اپنی سلطنت کے تمام لوگوں کے ساتھ بانٹے گی تاکہ سب کی زندگی تر و تازہ ہو جائے۔ جادوئی درخت نے اپنی طاقت تمام باغات میں پھیلا دی اور لیمو نگر دنیا کی سب سے خوشحال اور خوشبودار سلطنت بن گئی۔ شہزادی زرری کی خوبصورتی اور محبت کی کہانی نسل در نسل سنائی جاتی رہی، اور آج بھی لوگ کہتے ہیں کہ لیمو کی شہزادی وہی ہوتی ہے جو دوسروں کی خوشی کے لیے اپنی خوشی قربان کرے۔